بسم الله الرحمن الرحيم. کا مہینہ ہے, اسی طرح یہ قربانی کا مہینہ ہے, یہ اس کی ایک فضیلت ہے. قربانی کا مہینہ ہے, ذوالحجہ قربانی کا مہینہ ہے, اور مسلمان اپنے باپ کہیے یا اپنے جو ہے نبی جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, جن کا بڑا ہی گہرا تعلق ہے اس دین اور اسلام سے, بیچ میں کئی انبیاء آئے اور گئے, لیکن جتنا گہرا تعلق ابراہیم علیہ السلام کا دین اسلام پر ہے یا ان کا تعلق ہے, ان کے اعمال ان کے افعال, اس کی کوئی انتہا نہیں آتا کی. بہت گہرا تعلق ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک عمل, ایک قربانی کی یاد تازہ ہوتی ہے اس مہینے کے اندر, اور اسے کہتے ہیں جو ہے جانور کو ذبح کرنا, قربانی جس کو کہتے ہیں ہم, یا نہر جس کو کہیں گے یوم النہر, مطلب قربانی والا دن, خون بہانے والا دن. ٹھیک ہے, تو یہ مہینہ جو ہے قربانی کا مہینہ ہے, اور 10 ذوالحجہ کو جس کو یوم النہر کہتے ہیں, مسلمان حسب استطاعت یا تو جانور لے کر یا اس میں ایک حصہ ڈال کر جانور کے گردن پہ چھری پھیرتا ہے اور اس قربانی کو یاد کرتا ہے. اے اللہ, تیرے خلیل نے, تیرے دوست نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس طرح سے قربانی دی تھی, ہر قسم کی قربانی دی تھی, اور قربانی دے کر تیری عبادت کو, تیرے حکم کی تکمیل کی تھی, اسی طرح ہم بھی جو ہے کمال عبادت کو پہنچنے کے لیے, اسی طرح قربانی کا جذبہ جگانے کے لیے 10 ذوالحجہ کو جانور کی گردن پہ چھری پھیر کر اعلان کرتے. اللہ, ہم جس طرح سے جانور کی گردن پہ چھری پھیر رہے ہیں, وقت آنے پر اپنے مال, اپنی جان, اپنی اولاد, اپنا وقت, اپنی صلاحیت, اپنا جسم, جو کچھ ہو سکتا ہے تیری راہ میں قربان کر دیں گے. تو یہ قربانی کا مہینہ ہے, یہ مہینہ ہمیں تعلیم دیتا ہے, ایجوکیٹ کرتا ہے. اے مسلمانوں, قربانی دینا سیکھو. افسوس کی بات ہے, قربانی کی رسم ہم میں باقی رہ گئی. میں رسم اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی حقیقت پیچھے سے نکل گئی, اس کی حقیقت نکل گئی, اس کی روح نکل گئی ہے. قربانی ہمیں یہ سکھاتی تھی کہ ہم ہر چیز قربان کرنے والے بن جائیں. آج ہماری قربانی صرف رسمی ہے, وہ یہ ہے کہ جانور کی گردن پہ چھری تو پھراتے ہیں, لیکن اگر پڑوس کے جانور نے میرے جانور کا چارہ کھا لیا تو اس پہ جھگڑا ہو رہا ہے. اتنا نہیں سکھا سکی کہ قربانی یہ بھی تو ہے, ایک رسم ہے. کچھ جگہ تو فخر ہے, معلوم ہے, جانور لا کے بالکل غیر مسلموں پہ, جیسا ایک بہت بڑا روپ جما رہے جنگ جیتنے والے, اس دن جانور خوب گھما رہے, چرا رہے, اب یہ کریں گے, روپ جما رہے ہیں, کیا کیا کر رہے ہیں. یہ قربانی جو سبق دینا چاہیے تھا, جو لیسن دینا چاہیے تھا, جو نصیحت ہمیں دینا چاہیے تھا, جو اس سے فائدہ ہمیں ہونا چاہیے تھا, وہ یہ تھا کہ ہمیں یہ ٹرین کرے, اللہ ہم ہر چیز تیری راہ میں قربان کرنے کے لیے ریڈی ہیں اور تیار ہیں. لیکن نہیں کیا اس قربانی نے, وہ جذبہ نہیں جگایا, رسم باقی رہ گئی کہ وہ کر رہے ہیں, ہزاروں کا جانور لا رہے ہیں, کچھ لوگ لاکھوں کا لا رہے ہیں اور ذبح کر رہے ہیں, لیکن وہ جذبہ نہیں پیدا ہو رہا ہے قربانی دینے کا, قربان ہونے کا, اللہ سے قرب حاصل کرنے کا. بہت زیادہ ضروری, یاد رکھیے. تو یہ مہینہ قربانی کا مہینہ ہے, اور مسلمان اس میں حسب استطاعت قربانی کا. اسی طرح یہ مہینہ